हेलो अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द पवेलियन. मैं हूं फखर आलम. आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स पाकिस्तान फर्स्ट एवर HD स्पोर्ट्स चैनल एंड आवर कंटिन्यूड कवरेज ऑफ द HBL PSL 9. और हम सब की तरफ से आपको रमज़ान करीम बहुत बहुत मुबारक हो इस बाबरकत महीने की. अल्लाह ताला हम सबको इस महीने में अपने गुनाह माफ़ करवाने की हौसला दे और हमारी तमाम जो दुआएं हैं वो कबूल हों और हम आगे बढ़ें. Right, let's get down to the business of HBL PSL 9. I have a friend who's laughing. We're going to talk about that in a minute. First up, let me bring into the conversation. I've got three my friends. They're laughing. I have no idea why. First up, I've got Azhar Ali. Assalamu alaikum. Welcome, Azhar. Next up, I've got Misbah Ulhaq, who's laughing and smiling for no odd reason. Misbah, tere gunah maaf nahi honge. And finally, I've got the Sultan of Swing, the legend himself, the man who has been just such an inspiration to a whole generation of Pakistan, and we've had the privilege of sharing the space with him on the pavilion every day. Wasim Akram, good evening. Assalamu alaikum. Good evening जी. अस्सलाम वालेकुम. रमज़ान करीम मुबारक हो सबको और अल्लाह आपके गुनाह माफ़ करे. बड़ा मुश्किल है भाई. मैं इसलिए हूँ कि आज तो शुरू होते ही सुना कैद हो जाते हैं. कैसे हैं यहाँ? क्या हुआ? कहते हैं रमज़ान शुरू होते तो सुना कैद हो जाता है. अच्छा. हम पांचों कैद हुए हैं, आपको पता है ना, हम पांचों, जिससे मुझे ख्याल आया कि वो एक कैदी फरार हुआ है हमारा. आप जरा अपोलोजाइज कर लें शो लेट होने का. हाँ जी बिल्कुल, हम शो लेट होने के लिए थोड़ा सा अपोलोजाइज करते हैं. उसकी वजह यह है कि शहर के अंदर एक अजीब अफरा तफरी का आलम मचा हुआ था. स्टूडियो पहुंचने में बहुत ज़्यादा टाइम लगा. इनफैक्ट वो हफीज़ जो है वो अभी तक नहीं पहुंचे. लेट्स गेट डाउन टू द बिजनेस ऑफ द HBL PSL 9. और हमारे साथ जिस तरह मैंने आपको बताया वसीम अकरम का, याद रहे कि वसीम अकरम जो है कराची किंग्स के सदर भी हैं. सो आज कराची किंग्स का मुकाबला भी है. वी गोइंग टू टॉक अबाउट दैट इन अ मिनट. वसीम, बट लेट्स टेक अ लुक एट हाउ यस्टरडे वाज अ सुपर संडे. कल दो मुकाबले थे. ये मैच समरीज आपकी खिदमत में पेश करते हैं. पहला मुकाबला आपने देखा इस्लामाबाद यूनाइटेड का मुकाबला मुल्तान सुल्तान्स रावलपिंडी से बराह रास्त. और क्या शानदार खेल था ये, क्या शानदार मैच हुआ था. व्हाट अ फैंटास्टिक गेम इट वाज. मुल्तान सुल्तान्स बैटिंग फर्स्ट. शादाब ने टॉस जीतकर मुल्तान सुल्तान्स को बैटिंग की दावत दी थी. 228 रन किए 4 विकेटों के नुकसान पर. उस्मान खान ने एक बेहतरीन इनिंग्स खेली है. 100 रन उन्होंने किए. ये उनकी दूसरी सेंचुरी थी इस सीजन में. पहले एक बल्लेबाज हैं जिन्होंने PSL की तारीख में एक ही सीजन में 2 सेंचुरियां गाड़ी हैं और एक 95 का स्कोर भी है, 95 का. वी हैड मिस्ड आउट दैट सेंचुरी, बट ही हैज बीन जस्ट फिनोमिनल टैलेंट फॉर मुल्तान सुल्तान्स. चार्ल्स इनको के अभी ऐड किया गया स्क्वाड के अंदर. लुक एट दैट, व्हाट अ फैंटास्टिक इनिंग्स. ही प्लेड एक्सप्लोसिव 42. यासिन ने भी बड़ी अच्छी बैटिंग की. रिजवान ने 20 रन बनाए थे 17 गेंदों में. फहीम अशरफ देयर 2 for 32 and then you had हुनैन 1 for 29 and नसीम 1 for 31. इस्लामाबाद यूनाइटेड ने जवाब में बड़ा ही शुरू जो उनकी स्टार्ट थी, बड़ी ही एक खौफनाक किस्म का स्टार्ट था. 2 बड़ी अचानक विकेटें गिर गई, लेकिन उसके बाद दे मेड अ ग्रेट रिकवरी. दैट पार्टनरशिप बिटवीन कॉलिन मनरो एंड शादाब खान द कैप्टन वाज जस्ट फैंटास्टिक. 140 रन प्लस की पार्टनरशिप थी, बट इट वाज जस्ट ए ट्रीट टू वॉच. शादाब ने एक बार फिर कैप्टन इनिंग खेली. कॉलिन मनरो 84. उनका जब हैमस्ट्रिंग पुल हुआ और वो रनिंग नहीं कर सकते थे, उसके बाद ही जस्ट अनलीश्ड and he was just fantastic. Imad Wasim played that very very important knockdown 30 for 13 of 13 deliveries, जिसमें से विनिंग शॉट भी उन्होंने खेला था. एंड फहीम देर 23 of 14 डिलीवरीज. अब्बास आफरीदी ने 3 विकेट ली 40 रन देकर अपने 4 ओवरों में. मोहम्मद अली ने 2 विकेटें दी 44 रन देकर अपने 4 ओवरों में. विली 1 for 30 in his 4 and Jordan also expensive 1 for 42 in his 4. But it was a runs galore in Rawalpindi और ये रावलपिंडी का आखिरी मैच था इस HBL PSL का. और उसके बाद कल दूसरा मुकाबला हुआ. दूसरा मुकाबला कराची में हुआ. इसकी मैच समरी भी आपकी खिदमत में पेश करते हैं. लाहौर कलंदर्स बा मुकाबला क्वेटा ग्लैडिएटर्स था. ये आखिरी मुकाबला था लाहौर कलंदर्स का इस HBL PSL में और दे फिनिश्ड एट द बॉटम ऑफ द टेबल. याद रहे कि दे आर द डिफेंडिंग चैम्पियंस. पहले बैटिंग करते हुए लाहौर कलंदर्स ने 166 किया फॉर 4. इट वाज ए डिफिकल्ट पिच, स्लो पिच, बट इट वाज अब्दुल्ला शफीक हु डिड रियली वेल. यू नो, ही वाज मिस्ड बाय द कलंदर्स इन द इनिशियल गेम्स विच ही वाज देयर. शाहीन शाह अफरीदी ने कल 55 रन जोड़े. फरहान देयर 25 of 22, Beg 12 of 13. And Abrar Ahmed there again picking up 2 for 31 for Quetta Gladiators. Wasim Jr. 1 for he picked up 1 wicket and Ahmed also picked up 1 wicket. Quetta Gladiators in response finished it on the last ball 169 for 4, जिसमें सऊद शकील की एक बेहतरीन, बड़ी मैच्योर, बड़ी कैलिब्रेटेड, बड़ी कैलकुलेटेड इनिंग्स थी जो कि आपने देखी, प्लेइंग शॉट्स ऑल अराउंड द विकेट. एंड नाफे ऑल्सो देयर कमिंग अप अगेन. नाफे को स्टार्ट में
but it was a difficult wicket. कल जिस तरह वसीम अकरम ने आपको बताया, he was trying to hit everything too hard. Jason Roy there with 18, Russo there with 13. It must be worrisome for Quetta Gladiators के उनके जो overseas players हैं, they haven't been able to really fire up. It has been largely their local players that have done really well. Jandad they're picking up 2 for 30 and Shaheen 2 for 41. Quetta Gladiators ने ये 6 विकेटों से मुकाबला जीता. और इसके साथ ही टेबल की सूरत हाल भी देख लेते हैं, चूंकि चारों टीमें जो क्वालिफाई करनी थी वो क्वालिफाई कर चुकी हैं. ये पॉइंट टेबल आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर पेश कर देते हैं. दिस इज़ हाउ द HBL पॉइंट टेबल इज़. याद रहे कि मुल्तान सुल्तान जो है वो उसने अपने तक 9 मैचेस खेले हैं, 12 पॉइंट्स के साथ टॉप ऑफ द टेबल है. इस्लामाबाद यूनाइटेड ने मुल्तान सुल्तान को शिकस्त दे के कल अपनी पोजीशन सॉलिड की, अपने 10 मैचेस में 11 पॉइंट्स पूरे कर लिए हैं. पेशावर ज़ल्मी ने भी 9 मैचेस में 11 पॉइंट लिए हैं. उनका भी आज एक ये बड़ा अहम मुकाबला है उनके लिए, बिकॉज अब ये कौन टेबल में टॉप पे फिनिश करता है इस पर भी बात कर लेते हैं. क्वेटा ग्लैडिएटर्स ने 9 गेम्स में 11 पॉइंट्स जोड़े हैं. कराची किंग्स ने अनफॉर्चुनेटली 9 मैचेस के अंदर जो है वो स्कोर किया है 8 पॉइंट्स का. आज इनका मुकाबला है. And Lahore Qalandars, well, they finished their 10 games with 3 points, and that's the end of that for Lahore Qalandars. So now the top 4 teams, इसके ऊपर पहले बात कर लेते हैं. Wasim, you see the top 4 teams that are there, right? कॉल पहले आंसर कर ले अपनी. होगी जनाब. अच्छा. When things go bad, they really go bad. All right. Yeah, very interesting table. First of all, congratulations to all the 4 teams who qualified, and of course, bad luck to Lahore and Karachi. Proper bad luck to Karachi. वो मैच खेले बगैर ही बाहर हो गए. ऐसी बैड लक होनी चाहिए. कल दोनों मैच लास्ट बॉल पे ख़त्म हुआ है. इससे ज़्यादा बदकिस्मती क्या हो सकती है किसी टीम की, आई सपोज. बट वेल डन टीम्स हु क्वालिफाइड. वेरी इंटरेस्टिंग. दोनों चारों टीमें चाहेंगी कि टॉप ऑफ द टेबल पे आएँ, फर्स्ट एंड सेकंड, बिकॉज देन यू हैव 2 चांसेस. अगर आप पहला हारते हो तो आप फिर तीसरा चौथा जीतेगा उससे खेलोगे. सो या मुल्तान के 12 पॉइंट हैं, बाकी तीनों टीमों के 11 पॉइंट हैं. इस्लामाबाद के 11 रहेंगे बिकॉज उनके 10 मैच हो चुके हैं. कोयटा और पेशावर के 9 मैच हैं. अगर वो 13 पे आ जाए, मुल्तान अपना हार जाए तो वो तीसरे चौथे भी खत्म हो सकते हैं. सो या स्टिल वेरी इंटरेस्टिंग. टुडेज गेम इंपॉर्टेंट फॉर पेशावर एज वेल टू फिनिश फर्स्ट और सेकंड जो है टेबल पे उनके दरमियान एक प्ले ऑफ होगा, राइट? यस. अच्छा, उसमें से जो हारेगा वो सीधा फाइनल में चला जाएगा. जो जीतेगा वो फाइनल में चला जाएगा. जो हारेगा उसको एक और मौका मिलेगा कि वो थर्ड और फोर्थ के विनर के साथ वो खेले. इसीलिए पहले दूसरे आने का ये फायदा है कि यू हैव 2 चांसेस. You either are straight to the final or you have 2 more games to go. That would be and that's what they're going to be now working on. Yesterday's game, Wasim, what a fantastic innings first by Usman Khan. हमने उनको देखा, एंड ही प्लेड ऑल अक्रॉस फॉर मुल्तान सुल्तान. अपने पिंडी वाले मैच में हर साइड पे उन्होंने स्कोर किया. बॉलरों को बड़ी मुश्किल हो रही थी. यू नो, दे ट्राइड एवरीथिंग विद हिम, बट ही द गुड थिंग दैट आई लाइक अबाउट हिम, अगर उनकी एक साइड की शॉट बंद होती है तो वो फौरन दूसरी साइड की कोई ना कोई शॉट जो अपनी वो ले आते हैं. या 2-300 PSL में, और साथ में एक 95, 2 इस साल 100 और एक 95, वो तुक्के में नहीं होता. तुक्के में 1 ऑफ हो जाता है जी. So that shows the consistency and the quality of his ability. उस्मान खान की, I think जो छोटा सा criticism उसको कल थोड़ा बहुत जो हुआ है वो ये हुआ है कि उसने ज़रा अपने 100 के लिए थोड़ा देर लगाई है. But we talk about it a little later. We're talking about his triumph, the way he bat. Look at the shots he's got. He's equally good against the spinners, Misbah. जी बिल्कुल. सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है स्पिनर के अगेंस्ट आपके फीट मूवमेंट देखें कि आप क्रीज की डेप्थ को कैसे यूज़ करते हैं, और इवन लेट खेलना, और फिर इवन अंदर जाके फाइनल के पास से जो वो शॉटें खेलते हैं, मिड विकेट के ऊपर से छक्के मारते हैं, एक्स्ट्रा कवर मारते हैं. तो कोई ऐसी शॉट नहीं है अगेंस्ट स्पिनर जो ऑप्शन नहीं है. निकल के एक्स्ट्रा कवर बहुत अच्छा मारते हैं और सीधा छक्का भी मारते हैं. तो हर किस्म का शॉट खेलना जानते हैं अगेंस्ट एनी टाइप ऑफ बॉलिंग. फास्ट बॉलर्स को अगर देखें, कवर ड्राइव्स बड़ी ज़बरदस्त नज़र आई, स्केयर ऑफ द विकेट, और फील्ड को प्रॉपरली देखते हुए. यही होता है एक अच्छे बैट्समैन की, कि उन एरियाज़ को कैसे एक्सप्लोर करते हैं जहाँ पे नॉर्मली फील्डर नहीं होता. एंड देन शादाब खान फ्रॉम इस्लामाबाद यूनाइटेड प्लेड अ ग्रेट इनिंग्स. ऑफ कोर्स कॉलिन मनरो ने तो जो कारनामा अंजाम दिया वो दिया ही दिया हैमस्ट्रिंग होने के बाद, बट फ्रॉम द कैप्टन्स पर्सपेक्टिव, यू नो, ही एक्चुअली डिलीवर्ड द गुड्स, एंड ही हैज़ बीन डूइंग सो रेगुलरली थ्रू आउट दिस HBL PSL. देखिए, एज ए प्लेयर, यू नो, अंडर प्रेशर एज ए कैप्टन आए होंगे वो, ज़ाहिर बात है. उनको आप बिहाइंड द गेम थे ऑलमोस्ट उस टाइम पे, जब आपको पता है ये मस्ट विन गेम. अगर वो हारते हैं तो उनके पास फिर चीज़ें उनके हाथ में नहीं रहेंगी. फिर कराची अगर मैच अगला जीत जाए तो वो बाहर भी हो सकते थे. लेकिन
2 विकेटें गिरने के बाद जिस मैच्योरिटी के साथ और फिर जो कंट्रोल्ड एग्रेशन जिसको कहेंगे, कल उनका ऐसा नहीं था कि आए और बस मारना शुरू कर दिया, पर आई थिंक अच्छा पिच को अच्छे तरीके से यूटिलाइज़ किया, पार्टनरशिप लगाई है। ऑब्वियसली कॉलिन मनरो जब हैमस्ट्रिंग हुई तो वो तो बिल्कुल ही बाउंड्रीज़ की तरफ गए, लेकिन साथ उन्होंने जो अपना रोल है ना वो बहुत ज़बरदस्त प्ले किया। और स्पिनर को जब भी उनको मौका मिला हिट लगाने का, और हमने देखा थ्रू आउट द टूर्नामेंट इनकी फॉर्म ऐसी है कि अगर ये क्रीज पे खड़े इनके रन्स नहीं रुकेंगे, और स्पेशली और इवन ऑन अ टर्निंग पिच जो हमने थ्रू आउट द टूर्नामेंट देखा है, ये फंसे नहीं, बाउंड्रीज हासिल की हैं और क्रूशियल स्टेजेस पे रन्स बनाए हैं। तो आई थिंक इट्स अ वेरी गुड साइन फॉर शादाब। पिछले साल भी अच्छा परफॉर्म किया एज ए बैट्समैन, तो आई थिंक जो हफीज़ भाई वाली बात है ना, इनको देखना चाहिए, क्योंकि सम टाइम एज ए लेग स्पिनर, मैं भी लेग स्पिनर स्टार्ट में लेग स्पिनर क्रिकेट स्टार्ट की, तो आई थिंक सम टाइम ऑफ पैच आता है आपका, तो आपकी दूसरी चीज़ें आपको सेव करती हैं, आपको कॉन्फिडेंट रखती हैं। तो आई थिंक उनकी फील्डिंग और उनकी बैटिंग बहुत सपोर्ट करेगी उनकी बॉलिंग को। देखिए ये 2019 में ही स्टार्ट हुआ था जब हम ऑस्ट्रेलिया टूर पे गए थे, तो उस वक्त इसको ऑस्ट्रेलिया टूर पे भी ऊपर बैटिंग कराने का प्लान था। वो तो खेल जाते थे तो इसलिए नहीं कराया। फिर PSL आई तो इस्लामाबाद इसको नंबर 3 और 4 पे उस टाइम पे बैटिंग कराई, तो स्कोर्ड वेल, बड़ा ज़बरदस्त खेला। फिर टेस्ट क्रिकेट में भी इसको इस रोल में लेके आए। जो सबसे अच्छी चीज़ है, जैसे उस्मान की बात करते हैं कि हर तरफ शॉट खेलते हैं और स्पिनर्स पे भी ऑप्शन सारी हैं। फास्ट बॉलर को बैक फुट पे बड़ा स्ट्रॉन्ग खेलते हैं। अब जो इम्प्रूवमेंट नज़र आई है पिछले 2 मैचों में, प्रेशर सिचुएशन में पहले मुझे लगता था कि एक्स्ट्रा चार्ज होते थे, वो कुछ ज़्यादा ही करने की कोशिश में जो है वो चीज़ें गलत कर जाते थे। तो इन 2 मैचेस में जो कामनेस नज़र आई है, दैट्स गुड फॉर इस्लामाबाद एंड फॉर हिम, कि प्रेशर मैचों में काम रहूँगा, उस सिचुएशन को अच्छे तरीके से हैंडल करना, सो दैट इज़ समथिंग गुड फॉर वी ऑलवेज न्यू ही इज़ अ वेरी यूजफुल ऑलराउंडर। आई रिमेंबर जब हमने उसको पहली दफ़ा इस्लामाबाद यूनाइटेड से खिलाया था, तीसरा के दूसरा सीज़न था GSL का, दूसरा सीज़न, इसको एज एन इमर्जिंग प्लेयर पिक किया था। नोबडी न्यू, ना इसने भी ना देखा हुआ, मैंने भी नहीं, डीन जोन्स ने भी नहीं। मैंने फर्स्ट टाइम पिक किया था उसी साल, वनडे टूर्नामेंट हुआ था, तो वो मैं कप्तान था, तो वहाँ पे इसको पिक किया था कि एज एन इमर्जिंग प्लेयर। आप किसके कप्तान थे? इस्लामाबाद की टीम थी, फेडरल की टीम थी, उसका कप्तान था, तो वहाँ से इसको पिक किया एज एन इमर्जिंग प्लेयर। वहाँ इसका टेम्परामेंट देखा, पहला ही मैच इसने एक पार्टनरशिप की मेरे साथ, बड़ी ज़बरदस्त बैटिंग में। फील्डर ऐसा था कि 1-2 रन आउट किए उसमें, बॉलिंग अभी उस तरह नहीं थी, बट आई जस्ट मेड श्योर इन दैट टूर्नामेंट कि इसको मैं 7-7 8-8 ओवर कराऊँ हर मैच में। सो जब ड्राफ्ट आया तो मैंने सिर्फ इस्लामाबाद, और तो हमारी सेटल टीम थी, हम विनर थे, तो मैंने सिर्फ शादाब का नाम दिया कि बस ये लड़का पिक करना है आपने इमर्जिंग कैटेगरी में, बाकी हमारी टीम ऑलरेडी सेट है, बाकी हमें कुछ ज़रूरत नहीं है। एंड वी फाइनली गॉट हिम, और सब हम लास्ट वाली पिक में, और हमारे उनको पता था, उन्होंने पूरी वर्किंग की, इसको किसी ने नहीं पिक करना। सो एंड दैट सीजन ऑब्वियसली वो एंड तक he became one of the stars, जिस तरह की उसने बॉलिंग। Yeah, he was the find of the tournament. ये लग रहा होगा किसी को नहीं पता, मैं पहली पिक से इमर्जिंग की कलफ रहा था, क्योंकि मैं वो टूर्नामेंट खेला था और मैंने इसको देखा हुआ था, और मैं और सुहेल तनवीर बल्कि दोनों कह रहे थे कि यार इसको रख लें, ये बहुत काम आएगा। लेकिन वो PDB जो प्लान था ना उनका, उसके अंदर वो टूर्नामेंट खेले थे उन्होंने 4। बहरहाल अब आप क्रेडिट लेने नहीं, क्रेडिट में ले नहीं रहा, क्रेडिट इस्लामाबाद यूनाइटेड को ऑलरेडी नहीं, वो देखे ना, आपके पास 4 पिक्स की ऑप्शन थी, 4 पिक तक उन्होंने नहीं रखा, तो आई थिंक वो ही वाज अ प्लेयर, और जब वो उसने परफॉर्म शुरू किया तो सबकी आंखें खुल गई। शादाब को इससे ये सीखना चाहिए कि वी ऑल नो ही इज गॉट द टैलेंट, उसने इस PSL में दिखाया है, कम बैक किया है, फिटनेस वाइज, फॉर्म वाइज, अब बैटिंग देख लो, बॉलिंग देख लो, विकेटें भी ली हैं, और बैटिंग अंडर प्रेशर करने आया एज अ स्किपर, सो लीडिंग फ्रॉम द फ्रंट एज वेल। एंड आई थिंक उसका जो बैड पैच आया था 1 साल का, ही शुड रियलाइज के यू गॉट अ बॉल मैन, जितनी लंबी बॉलिंग करोगे, जब इंजरी से वापस आ रहे हो, कोशिश करो 4 दिन के मैचेस खेल लो, ताकि लेग ब्रेक स्पिनर अजहर कैन टेल यू बेटर, द मोर ही बॉल्स द बेटर ही विल बिकम, नॉट जस्ट वन ऑफ, दैट्स होल हिज करियर इज गोइंग टू डू दिस, ही शुड बी डूइंग दिस। एक्चुअली आई हैव गॉट टू से दिस कि हमने जिस तरह उनको वर्ल्ड कप में देखा था, ही वाज वेरी एराटिक, बट सो फार व्हाट वी हैव सीन इन द HBL PSL, ही इज फिनिशिंग इन द स्टंप्स, दैट्स रियली गुड टू सी हिम back and hope he bowls more, and he's absolutely a very important component of the Pakistan cricket team. With that, we're going to take a break here on the Pavilion. We'll see you on the other side.
Welcome back to the Pavilion. मैं हूं फखर आलम, आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स our continued coverage of the HBL PSL 9 and with me in the Pavilion I've got four fantastic cricketing minds, four former captains of Pakistan. The entire team now is here. I've got first up Azhar Ali. Also joining us now is मोहम्मद हफीज. थैंक यू हफीज, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें इस काबिल समझा कि आप हमारे प्रोग्राम कराची की ट्रैफिक का शुक्रिया. मैं तो पौने 2 आपको इसके बारे में 2 दफा वार्निंग हो चुकी ये है. मुझे सुन के सिर्फ एक बात याद आ रही है, वो ये है कि मन्ना ना मेरी गल. कल तो कह रहे हैं बिल्कुल सही है कि 4:45 निकलना, आराम ना, बिल्कुल 6:30 मैं 5:45 निकला और 6:45 मैं 5:30 निकलूं तो जाहिर बात है, फिर आपने कैसे to पहुंचना? Karachi at that time, buddy. Karachi, big city problems, my friend, big city problems. All right, folks, now that Wasim has already spoken, so you know that Wasim Akram is here, and so is Misbah ul Haq on the other side. And let's take a look at what's going on at the HBL PSL 9. आज का मुकाबला आपकी स्क्रीन के ऊपर लेकर आ रहे हैं. ये रहा मुकाबला आज का दोस्तों. आज है कराची किंग्स जो कि ऑलरेडी टूर्नामेंट से बाहर हो चुकी है. कराची किंग्स के सदर हमारे साथ मौजूद हैं, इसके ऊपर तबसरा करेंगे, और साथ में पेशावर ज़ल्मी जो कि ऑलरेडी क्वालिफाई कर चुकी है. 9 बजे मुकाबला शुरू होगा. आपको पता है कि रमजान की टाइमिंग्स हैं, अब ये चेंज हो गए हैं. जितने भी बाकी HBL PSL के मैचेस होंगे वो रात 9 बजे शुरू होंगे और 1 बजे खत्म होंगे, और हम आपके पास उसके बाद जो है वो आएंगे. राइट, सो सदरे किंग कराची किंग्स, आपसे सबसे पहले तो ये It's kind of a dead game for Karachi. I don't have to be a rocket scientist to think that. I suppose pride is the word just comes straight in अगले mind. PSL के लिए आप लोग अभी से शुरू कर रहे हैं ना. Bit early, but sure, if you say so. But I think we can talk about the factors behind Karachi's not reaching the playoffs for 3rd year in a row. Okay, this year we had new captain, new team. काफ़ी सारे लड़के जो 8 साल से थे वो नहीं थे, तो टाइम तो लगता है थोड़ा. एक कप्तान फॉर्म में नहीं था, एक विंस फॉर्म में नहीं था, ये चीज़ें. और ओपनिंग पेयर 4 दफ़ा बदला टूर्नामेंट में, कंसिस्टेंसी नहीं थी, और छिक्के भी हमने सबसे कम मारे हैं इस PSL में. 37 sixes we've hit. I mean, these guys can also shed a light on it. What is the reason Karachi Kings didn't qualify for the playoffs? Yeah, that well, before we do that, let's take a look at the head-to-head count. जनाब, ये रही head-to-head count पेशावर ज़ल्मी और कराची किंग्स के दरमियान. इनके दरमियान मुकम्मल तौर पे 20 मुकाबले हुए हैं HBL PSL 9 सालों के अंदर, और पेशावर 14 जीता है, कराची 6 जीता है. कराची के अंदर इनके बीच में 5 मुकाबले हुए हैं कराची शहर में नेशनल स्टेडियम में, जिसमें से 3 पेशावर और 2 जो है वो कराची जीता है. एंड फाइनली लास्ट 7 मैचेस में 7 मैचेस में से 6 पेशावर जीता है और 1 कराची जीता है. एंड दैट्स योर हेड टू हेड. राइट, सॉरी, हम जो बात कर रहे थे, आपने कहा कि रीजंस जो वसीम कराची नहीं पहुंचा, ये एक स्टैट आपके साथ शेयर करते हैं. 2020 में कराची जीता था PSL, दे वर द चैंपियंस, मगर तब से लेकर अब तक ये जरा परफॉर्मेंस का चार्ट हम देखते हैं. दिस इज व्हेन कराची किंग्स पीक्ड एंड सिंस देन दिस इज व्हाट हैपेंड. 2021 में 4थी पोजीशन पे था कराची, 5 मैचेस जीते. 2022 में लास्ट पोजीशन पे था, सिर्फ 1 मैच जीता था. फिर 2023 में फिर ये 5th पोजीशन पे था. एंड देन फाइनली अगेन दिस ईयर दे एंडेड अप ऑन द 5th पोजीशन. पिछले साल 3 मैचेस जीते थे, इस साल 4 जीते हैं. So 5-1-3-4. That's how it has been going down for Karachi Kings. Well, I do understand that the rebuilding is happening here. This but year, yeah. हम तंग करता रहता हूँ, मैं आपको करता हूँ. But this is a more serious kind of a thing. The rebuilding process is going on this year, you know. But the previous 3 years, since 2020 to 21, 22, 23. उन 3 सालों में क्या हो रहा था? There was no rebuild. You still had the same unit. Core group fine था. Core group वो था. Last year बाबर नहीं था. बाबर went to Zalmi. जी. And then they made Imad captain again. We did. I suppose I'll take the responsibility because I was in charge. Then I have to take responsibility. There's no point blaming anyone. मेरा क्वेश्चन से क्वेश्चन है आप तीनों से, वो ये है कि फ्रेंचाइजी क्रिकेट में रीबिल्डिंग हो सकती है? फ्रेंचाइजी क्रिकेट में कप्तान चेंज करने से फर्क पड़ता है? रेगुलर कैप्टन 3 साल, बिकॉज प्लेयर तो हर साल चेंज होते हैं आपके. देखिए, जो माइंडसेट है वो सेट होता है आपकी ड्राफ्टिंग से कि आप किस तरफ जाना चाहते हैं. क्योंकि हर साल आपके पास जब एक ऑप्शन आती है, आपने रिटेन किसको करना है, वो भी ऑप्शन आपके पास 8 होते हैं मोस्टली. 8, वो एक ऐसी कोर बन जाती है जिसको आप समझते हैं कि आपने रखना है. लेकिन क्योंकि इस साल आपके पिछले 2-3 साल अच्छे नहीं गए, तो कराची किंग ने सोचा कि हम इसको टोटली जो है वो माइंडसेट चेंज करते हैं. बहुत से अच्छे प्लेयर जो आपके साथ ऑलरेडी थे, वो अच्छे थे, परफॉर्म भी कर रहे थे, लेकिन आपने सोचा इसको चेंज करते हैं. अब वो मुझे जो मसला ज्यादा नजर आया वो ये नजर आया कि आपके 7-8 प्लेयर ऐसे थे, जो 20 प्लेयर आप पिक करते हैं फ्रेंचाइज क्रिकेट में, PSL में, वो होते हैं जो आपकी टीम की
پوزیشن کسی بھی وقت سنبھال سکتے ہیں. وہ صرف سفر کرنے کے لیے نہیں ہوتے کہ وہ آپ کے ساتھ جاتے جائیں گے اور وہ کھیل نہیں سکیں گے. میں آپ کو نام گنوا دیتا ہوں. مجھے ان پکس کی سمجھ نہیں آئی. محمد روحید ہم نے دیکھا یہاں پہ, کوئی میچ نہیں پتا وہ کیا ہے ان کے پاس نہیں پتا. سراج الدین, عرفات منہا سے ایک میچ کھیلے, نہ بیٹنگ نہ بالنگ, لائک ان کو کسی طریقے سے یوٹیلائز نہیں کیا جا. 3 پلیئر یہ ہو گئے. زاہد محمود ویری لاسٹ میں آپ کے پاس آتے ہیں اور آ کے اپنا امپیکٹ ڈالتے ہیں. یہ پہلے کیوں نہیں تھے؟ یہ آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ دیٹ پلاننگ. اس کے بعد آپ کی جو انٹرنیشنل پکس ہیں, میں ویری آنےسٹلی لائک آئی ہیو اے گریٹ ریسپیکٹ فار ایوری ون. آپشنز بڑی کم تھی, یہ دیکھ کے آپشنز بہت کم تھی اگر آپ ڈرافٹ دیکھو تو. نہیں, لیکن آپ نے اگر اس جتنی بھی آپشن میں آپ نے اپنے لیے بیسٹ بندہ اٹھانا ہے. مجھے سمجھ نہیں آئی کہ ڈینیل سیمز پلیٹینم پلیئر کیسے بن گیا اور بننے کے بعد آپ کیسے فرسٹ پک میں آ گئے. اب کراچی کے پاس اب دیکھا جائے تو آپ اور ایک فورن ہے, you can have 2 overseas and 1 Pakistan even. No, that I is don't your think call. so that's the case. This is the We'll way double that check. I know. But کراچی تین کے platinum player ہوتے ہیں. پاس کراچی کے پاس کوئی پلیئر تھا ہی نہیں پلیٹینم میں پک کرنے کا. دین نواز, they had to pick نواز. آپ نے پچھلی مرتبہ حیدر علی کو ٹریڈ کیا تھا نا, ٹریڈ نہیں تھا کیا. حیدر علی کو پلیٹینم میں آپ نے ہم نے 2 لیے تھے, ہم نے حیدر علی اینڈ شعیب ملک لیا تھا. اب دیکھیں میں پیچھے نہیں جاتا. میں ابھی اگر بولوں تو یہ 5-7 پلیئر میں نے آپ Minimum کو 1 گنوا دیے. foreigner, 2 Pakistanis. Is that Yeah. the rule? Yes. لیکن ارلیئر تھا کہ آپ 2 انٹرنیشنل بھی لے سکتے ہیں اور 1 پاکستانی. نہیں, now it's 2 Pakistanis, 1 international. میں یہ کہتا ہوں کہ یہ جو 7 پلیئر میں نے آپ کو گنوائے ہیں یہ کیوں تھے ٹیم کے ساتھ؟ اف دے ور ناٹ گڈ انف ٹو پلے. عامر کو ہم نے دیکھا, محمد عامر خان جو فاسٹ بولر ہیں وہ 2 میچ کھیلے, 1 اوور کر کے سائڈ پہ ہو گئے. محمد روحید نہیں کھیلے, سراج الدین نہیں کھیلے, زاہد محمود اینڈ میں آئے. تو اس کا مطلب ہے جو بھی آپ کے جو بھی ڈرافٹنگ کے اندر مائنڈ سیٹ تھا وہ کچھ بھی تھا. ایک تو لوکل ٹیلنٹ کی آئیڈینٹیفیکیشن شاید آپ سے مسنگ پارٹ ہے. آپ کو لوکل ٹیلنٹ کے اوپر ٹرسٹ کرنا پڑے گا کیونکہ یہ لیگ وہی جیتے گا, اسی کے ساتھ ہوگا جو لوکل پرفارمنس دے گا. جب آپ باہر کے اوپر چل جائیں گے وہ تو 4 کھیلیں گے, وہ تو ایک تڑکے کے طور پر آئیں گے کمبینیشن بنانے میں. لیکن آپ کی موسٹ جو 13 یا 14 یا 15 جو بھی آپ کے 20 میں آتے ہیں وہ لوکل ٹیلنٹ اس قابل ہونا چاہیے کہ جو آپ کو میچ جتوا سکیں, آپ کو سیریز جتوا سکیں, آپ کو ٹورنامنٹ جتوا سکیں. میرا خیال ہے کہ ان کی اوورسیز میں مجھے ڈینیل سیمز ڈپلوائے ہو سکتا ہے بہت اچھے پلیئر ہوں, لیکن ان کنڈیشن میں آئی ہیو اے کوشچن کہ شاید وہ ان کنڈیشن کے مجھے نہیں لگے پلیئر. ایون ریٹینشن میں بھی دیکھیں حفیظ کے اخلاق کو ریٹین کیا, اس کے وہ سیزن کا سب سے بڑا پرفارمر ہے. آفٹر 2 games he is nowhere. اس پہ ٹرسٹ نہیں کیا گیا. سملر تھنگ ہم نے دیکھی ٹرسٹ لیول کی لاہور کے اندر. لاہور کی ٹیم کے اپنے ٹیلنٹ کو اگر ہم دیکھیں تو بہت شاندار تھے لیکن انہوں نے ٹرسٹ ہی نہیں کیا. اب سنا ہے کہ کراچی کنگ نے وہ بھی لگایا تھا کیمپ کائنڈ آف تھنگ, جہاں سے ٹیلنٹ ہنٹ, جہاں سے ایک فاسٹ بولر ان کو ملا ہے 140 پلس کا ہے, وہ بھی نہیں دیکھا ہم نے. دیکھیں 140 پلس ہونا مقصد نہیں ہے. That's what they think. مقصد یہ ہے کہ وہ کس جگہ پہ یوٹیلائز ہو سکتا ہے. ہم نے تو آپ کے لوکل ٹیلنٹ میں نے آپ کو 6 پلیئر گنوا دیے ہیں, 2 انٹرنیشنل گنوا دیے. وہ کہاں ہیں؟ وہ پورے سیزن میں نظر نہیں آئے اور سیزن آپ کا ختم. Sorry to cut you. Rule is minimum 1 Pak player, minimum 1 foreigner. Third platinum can be local or foreigner. That's what I'm saying. کہ آپ 2 بھی لے سکتے ہیں overseas if you want to. But the problem is this, when you look at the list of overseas player جو آئی تھی اس دفعہ, میں نے تو دیکھی تھی نا, اس میں آپ کو یہی پلیئر نظر آئے جو آپ کو نظر آ رہے ہیں. بعد میں کچھ اینڈ میں آ کے سپلیمنٹری میں کوئی آیا ہو تو آیا ہو یا بعد میں آیا ہو, بٹ جنرلی آپشنز یہیں پہ تو وسیم بھائی جن ٹیمز نے جیسے اسلام آباد نے ٹریڈ کی میوچولی, کوئٹہ نے تھوڑا سوچا, ملتان نے بھی سوچا. ملتان افتخار کو لے کے گئی, نسیم شاہ کو لے کے گیا اسلام آباد, تو انہوں نے ہوم ورک کیا, انہوں نے کافی, اس سے ان کی ٹیم کو فرق پڑا, ان کا بیلنس کافی بہتر ہوا. تو یہ شاید کراچی بھی ان 2 پلیئرز میں کہیں تھوڑا سا اس قسم کی چیز کہیں نہ کہیں سے کر لیتا کہ 11 میں ہمارا کوئی ایسا پلیئر امپیکٹ والا ہم کوئی لے کے آ سکتے ہیں, کرتے تو ہو سکتا ہے بیٹر. اور اس سے یہ بھی ایک لرننگ ملتی ہے ہر ٹیم کو کہ آپ پلیئر 20 وہ پک کرو جو پلینگ 11 میں اسٹریٹ اوے آ سکیں اور جن پہ آپ پہ ٹرسٹ ہے. لاہور کی ٹیم کا بھی ٹرسٹ لیول اپنے پلیئروں پہ کم تھا. عبداللہ شفیق کھیلے, باہر ہوئے, دوبارہ پھر آئے, تو وہ ہم سب کو پتا تھا کہ وہ اچھا پلیئر ہے. اور بھی بہت سے پلیئر اسی طرح وہاں پہ آئے اور گئے, اور کچھ لوگوں کو ایکسٹرا جو ہے اپرچونیٹیز مل گئی. کراچی کی ٹیم میں جو مجھے لگتا ہے جو سب سے بڑا مسئلہ اس مرتبہ آیا, آپ کسی بھی کو بھی ہم نے ٹرائی کیے تھے دونوں پلیئر, ہم نے نسیم کا بھی ٹرائی کیا تھا, افتخار کا بھی. ٹریڈ بن نہیں سکی ان سے. اس میں دیکھیں مجھے جہاں تک لگتا ہے کہ ٹھیک ہے جتنا بھی آپ کر لیں, سوائے جو وسیم بھائی نے اسٹارٹ آف دا ٹورنامنٹ بھی یہ بات کی تھی کہ سوائے پیس, ایک جینوئن پیس کے علاوہ ان کے پاس سب کچھ موجود تھا. لیکن اس میں اگر آپ کے 4 پلیئر, تبریز شمسی, ٹھیک ہے, شان مسعود, جیمز ونس اور نواز,
یہ پرفارم ہی نہ کریں تھرو آؤٹ دا ٹورنامنٹ تو آپ یہ دیکھیں 4 میچ تو وہ جیتے ہوئے ہیں. اگر ان میں سے 2 بھی پرفارم کر جاتے ہیں 1 میچ اور جیت کے آرام سے کوالیفائی کر کے بیٹھے ہوتے. ابھی اس لیے زیادہ برا ہر چیز نظر آ رہی ہے. یس کسی نہ کسی ٹیم میں کچھ نہ کچھ, جیسے کوئٹہ میں ہم سمجھتے ہیں کہ ڈیتھ نہیں ہے بالنگ بیٹنگ میں, کہ اگر 6 بیٹسمین ان کے آؤٹ ہو جاتے ہیں ٹھیک ہے نہیں آتے, تو کہیں نہ کہیں فرینچائز کرکٹ میں آپ کی رہتی ہے ڈیفیشنسی. لیکن آئی تھنک اگر آپ کے مین پلیئر فارم میں ہو تو وہی ٹیم آپ کو اوپر نظر آ رہی ہوتی ہے. 10 میچز ہیں آپ کے پاس ٹوٹل کھیلنے کے لیے, 10 میچز کا ٹائم ہے آپ کے پاس. آپ کب ڈٹرمن کریں گے کہ بھائی اس کی فارم نہیں ہے, اس کو ڈراپ کرنا پڑے گا؟ وین ڈو یو ڈیٹرمن دیٹ؟ آن دی 7th میچ, 8th میچ, 9th میچ, آفٹر 3 failures, آفٹر 2 failures, آفٹر 4 failures? وین ڈو یو ڈیٹرمن دیٹ؟ آئی فیل کہ کراچی کو تھوڑا سا اور جلدی ڈیسیجنز لینے چاہیے تھے, جس میں آئی تھنک آؤٹ آف فارم نواز کا ڈیسیجن تھا. پھر سب سے زیادہ شان کا بیٹنگ آرڈر آئی تھنک کہ اس کو خود ریئلائز کرنا چاہیے. انہوں نے بہت لیٹ شروع میں ان کو لینی چاہیے تھی. سو ہیئرز دی تھنگ, وی آر گوئنگ ٹو ٹاک اباؤٹ آل آف دیز تھنگز, بٹ لیٹس ٹاک اباؤٹ دس ان دی پوسٹ میچ. ویل ہیو انف ٹائم ٹو دین اینالائز. Hopefully Karachi will walk away with a win tonight, okay, so that they leave this on a higher note. But if they don't, then this discussion will become more pertinent and more potent at that time. With that, we're going to take a break. We'll see you on the other side. ویلکم بیک ٹو دی پیویلین. میں ہوں فخر عالم, آپ دیکھ رہے ہیں اسپورٹس کا کنٹینیوڈ کوریج آف دی HBL PSL 9. اور آج مقابلہ ہے پشاور زلمی کا ود کراچی کنگز. اس کے حوالے سے ہم بات کریں. پیویلین میں میرے ساتھ موجود I've got اظہر علی, I've got محمد حفیظ, مصباح الحق اینڈ دی گریٹ وسیم اکرم. اور بریک پہ جانے سے پہلے ہم لوگ کراچی کنگز کے حوالے سے گفتگو کر رہے تھے, ان کی جو پرفارمنس رہی ہے پچھلے کچھ سال اینڈ دیٹ اسٹرگل دیٹ دے بین گوئنگ تھرو. ناؤ دے آف کورس ٹرائنگ ٹو get this whole new team going. But ادھر بھی اس میں بھی ایشوز رہے تھرو آؤٹ جو ہم بات کر رہے تھے بریک پہ سے پہلے. when you decide کہ ایک پلیئر از ناٹ ان فارم, اس کو ڈراپ کریں, مے بی کسی لوکل پلیئر کو لیں. But let's look at some of the positives. Finally Karachi Kings did get a 50-run opening partnership with him in this HBL PSL 9, and that was once Shan Masood decided to bring himself down the order. That decision could have been taken earlier. Maybe little late. Yeah. For the tournament. شروع میں آئی تھنک 6-7 میچ کے بعد اس کو آ جانا چاہیے تھا 3 پہ. بٹ اگین کمنگ بیک ٹو دیئر آؤٹ آف PSL, there is nothing much to talk about. I mean, you can say کہ پرائڈ کے لیے کھیل رہے ہیں. there is no pride when you don't qualify for the playoff, unfortunately in my book. Ouch. Yes, that's what it is. The idea is to qualify for the playoff. 6 میں سے 4 میں آنا ہے. So اگر آپ 4 میں بھی نہیں آتے تو you must have done a lot of wrong things. Yeah, we did. ٹھیک ہے, تو وہ اس کو ایکسیپٹ کرنا اور آگے موو آن کرنا ہے. Yeah, move on and make sure you pick the next time. جو 20 لڑکے پک کرو وہ پلینگ 11 میں آنے چاہیے اسٹریٹ اوے. یہ نہ ہو کہ آپ کھلاؤ بھی, جیسے لیفٹ آرم اسپنر کو کھلایا آپ نے مناس کو, اس کو بولنگ ہی نہیں کرائی. اس بیچارے کا اپنا کانفیڈنس کیا ہوگا؟ وسیم بھائی جو سوال ابھی انہوں نے کیا ہے نا کہ کب وین یو ڈیسائڈ بیسیکلی, تو میرے خیال میں سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ نے دیکھنا ہے کہ جو پرفارم نہیں کر رہا کس وجہ سے نہیں پرفارم کر رہا. جیسے نواز کے کیس کی میں بات کر رہا ہوں, ٹیکنیکلی کہاں پہ ہے وہ اور مینٹلی کس اسٹیٹ میں ہے. جب آپ کو لگے کہ آلموسٹ ہی از ان اے اسٹیٹ آف جہاں پہ وہ گیو اپ کر چکا ہے اور وہ بالکل کوئی چیز اس کی صحیح نہیں ہو رہی, مینٹلی از ویری ڈاؤن, دین اٹس ویری ڈیفیکلٹ ٹو جسٹ کنٹینیو ود سم ون لائک دیٹ. کیونکہ جب کوئی خود بندہ اس میں ہوتا ہے کہ وہ کرنا چاہتا ہے, ہی از لوکنگ گڈ, انفارچونیٹلی ہی از ناٹ اسکورنگ رنز یا پرفارمنس نہیں ہو رہی, فائن, اس پہ آپ موقع دیتے ہیں اس کو, آپ کو لگتا ہے مینٹلی یہ ٹھیک ہے. بٹ جب آپ کو لگ رہا ہو کہ نہیں یار ابھی اس کو خود کانفیڈنس نہیں آ رہا, ابھی یہ خود ایسی سچویشن میں نہیں ہے, پھر یو ہیو ٹو جسٹ بیسیکلی ٹیک دوز ڈیسیجنس ایز ارلی ایز پاسبل. ادروائز لیگ یا یہ فرینچائز کرکٹ میں پھر بہت مشکل ہو جاتا ہے آپ کے لیے کم بیک کرنا. میں اس میں ایک چیز ایڈ کروں, اب جیسے فل سیمنز کو لے کے ایز اے ہیڈ کوچ, جی وہ موسٹ ایکسپیرینس ہیڈ کوچ ہے. جتنے بھی یہاں پہ لوگ اس وقت انگیج ہوئے ہیں, اگر آپ اس کا ایکسپیرینس دیکھیں, اس کی اچیومنٹ دیکھیں, تو ہر جگہ پہ اس نے یہ کام کیا ہوا ہے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ اس نے کچھ بہتر نہیں کیا ہوگا, اس کا مطلب یہ ہے کہ کولیکٹیولی شاید ریسورسز پورے نہیں تھے, بیڈ مینجمنٹ ہو گئی, رائٹ یوٹیلائزیشن آف دا ٹیلنٹ نہیں ہو سکا. تو اس میں کسی 1 یا 2 یا 3 کو ٹیگنگ کرنے کا مقصد نہیں ہے. مقصد یہ کہ اوور آل مجھے لگتا ہے کہ پلاننگ میں کراچی کنگ جو ہے وہ پک ڈرافٹ کے اندر بھی شاید رائٹ پکس نہیں کر سکا, اور جب ان کو یوٹیلائز کرنے کا ٹائم تھا تو وہ جو والی بات ہے کہ رائٹ ٹائم پہ آپ کو کیوں نہیں پتہ لگا کہ نواز از ناٹ ان فارم. آپ کو کیوں نہیں یہ سمجھ آئی کہ یار اگر 5 میچ میں شان ایز این اوپنر نہیں چل پا رہا, اسٹرائک ریٹ اور یہ اس کا ورسٹ ترین PSL چل رہا ہے,
Why not to take a I think शुरू में इन्होंने change रिलाय straight भी away? बहुत किया अपने मिस्ट्री स्पिनर पर तब्रेज़ ने, उसने इम्प्रेस नहीं किया और फिर पूरे सीज़न के लिए था भी नहीं, तो उसको उसकी जगह इन्हें चाहिए था मेक श्योर करें कि प्लेयर लें जो 10 मैचों के लिए अवेलेबल हो और फिर प्ले ऑफ्स के लिए। देन अगर 7 मैच खेलने हैं, टीम का कम्बिनेशन भी ख़राब होना है, फिर आपने एक लास्ट मिनट पे नया लेग स्पिनर ढूंढना है। अब इमरान ताहिर को लेके आए हैं, जाहिद को भी लेट लेके आए हैं, जाहिद को भी बाद में पिक किया है तब्रेज़ की जगह। सो आई सपोज ये चीज़ें शुरू से सोचनी इमरान ताहिर को पड़ेंगी। क्यों लेकर आए? ऐसे ही घुमाने के लिए, पाकिस्तान दिखाना था उनको? Probably just in case, I suppose कोई इंजरी ना हो जाए again। इमरान ताहिर को एज ए बैकअप लेकर आए कि साढ़े किसी किसी या अभी जो खेल रहे हैं, I suppose जाहिद खेल रहा है, he's bowling well, he's getting wickets। हर मैच में अच्छी bowling की और You do get bewildered with all of this. I mean, I know, I'm sorry, no offense, but it just does leave you pretty bewildered. Who's actually calling the shots at Karachi Kings? You're the president of Karachi Kings, and we definitely know that you're not calling the shots in Karachi Kings because you have been with I us think it's throughout. not one person, you see, it's people, lot of criticism। But that's also not right, Wasim. सलमान नहीं, एक बंदा कर नहीं सकता। देन ड्राफ्ट में आपको रिटेंशन में आपका कप्तान इन्वॉल्व होता है, अगर मैं हूँ, मैं था इस तो मैं नहीं था, ओनर इन्वॉल्व होता है, फिर आपका कोच इन्वॉल्व होता है। पर हमने पिछले 3 सालों में 3 कोच भी चेंज किए, 3 कैप्टन भी चेंज किए। मोर्स था, फिर लास्ट ईयर योहान बोथा था, इस साल फिल सिमंस है, सो बाबर कप्तान था, फिर इमाद कप्तान हुआ, अब इस साल शान कप्तान है। सो होपफुली स्टेबिलिटी नहीं है, स्टेबिलिटी नहीं है। अब एक कोच को 2-3 साल के लिए I've also रखें। noticed one thing, and then again now, because we're in a very tricky situation here, ladies and gentlemen. आप लोग तमाम लोग जो देख रहे हैं, why are we in a tricky situation? Karachi Kings is owned by Salman Iqbal, the franchisee, who is also the owner of ARY Network, which is also partly, A Sports is also part of that network. So we are in a very tricky situation to have this conversation. But I'm going to still have this discussion, Wasim. जब ये HBL PSL खत्म होगा, Yeah. I've noticed one thing, and I was just going through the timeline. All of a sudden, everything becomes very quiet on the Karachi Kings front. Yeah, it does. ना सोशल मीडिया पे कोई वो होता है, ना कोई एक्टिविटी चल रही होती है, ना कोई कि जी some of the players got together to have a discussion, or that our Karachi Kings Flan was spotted there playing with this, or we congratulate Flan Banda, who's also a member of Karachi Kings, for that outstanding performance in that. I mean, it just seems like everything just go, and then all of a sudden before the PSL, you all wake up and you say, oh. You see, you have to follow the leader. मैं एक चीज़ का कहना चाहता हूँ जो आपने बात की है कि देखें, ये जो ऑनरशिप की आपने बात की कि बिकॉज ऑफ ARY नेटवर्किंग आपका एक स्टेक है इसके साथ, उससे बड़ा स्टेक कराची का नाम है। बिल्कुल है, क्योंकि कराची एक बहुत बड़ा पिलर है पाकिस्तान की क्रिकेट का, और वहाँ का नाम लेने के बाद भी अगर वो जो फ़ैन फॉलोइंग है, वो जो स्टेक्स हैं फ़ैन के, अगर वो फुलफिल नहीं हो पा रहे, हम उनको खुशियाँ नहीं दे पा रहे एज ए फ्रेंचाइज, देयर इज समथिंग रॉन्ग, वी आर नॉट डूइंग इट राइट। Same goes for Lahore. एब्सोल्युटली, दैट्स व्हाट आई एम सेइंग। जब लाहौर हारता था 4 साल 5 साल, तो सबसे ज़्यादा तकलीफ लाहौरियों को भी हुई क्योंकि वो बहुत बड़ा स्टेक होल्डर है। जब जीते तो इस फ्रेंचाइज के साथ जो मोहब्बत लोगों ने दिखाई, जिस तरीके से रिस्पांस मिला, वो भी हम सबको याद है। लेकिन मसला ये है कि जब लाहौर और कराची जो पिलर समझे जाते हैं, सो कॉल्ड पिलर ऑफ पाकिस्तान क्रिकेट, जब वो 2 बड़े शहर बड़ा परफॉर्म नहीं करते, तो जो फैंस हैं वो आपसे रूठते हैं, वो आपसे नाराज़ होते हैं। तो इसलिए अपनी ऑनरशिप या अपने फाइनेंशियल जो ऑब्वियसली इट्स अ बिजनेस, लेकिन उसके साथ साथ जो एक सोशल वैल्यू आप ऐड करते हैं टू ब्रिंग दैट हैप्पीनेस टू दैट सर्टन अमाउंट ऑफ पीपल, वो मेरा ख्याल है लाहौर और कराची के बाहर होने से खत्म हो जाती है, या उसको डैमेज किया जाता है। And I think we would definitely like to see that change, because both Lahore and Karachi are your premium cities, like the most populated cities. You have such a big fan base on both the cities. You want them to remain engaged with the HBL PSL 9. But anyway, we'll have that discussion later. Let's talk about the fast bowling of Karachi Kings, Wasim. Hassan Ali 13 विकेट नहीं हुई है उन्होंने, साथ में मीर हमजा ने उनको अच्छी सपोर्ट की है। They've just been some good overall fast bowling. हालांकि there was no express fast bowler for Karachi Kings, but somehow they pulled out a reasonable performance. Yeah, I mean reasonable, nothing exceptional, nothing out of the world kind of performance. But yeah, whenever I'm in the draft, हो किसी टीम के साथ भी हो, किसी भी लीग में हो, जैसे मैं लंकन प्रीमियर लीग में था लास्ट ईयर जून जुलाई में, we picked up Chamira. I needed 145 bowler. एंड वी हैड टू पे, वो ऑक्शन में था, उनका बड़ा अच्छा सिस्टम है उनका, आप 4 प्लेयर रिटेन कर सकते हो, राइट, और उसके बाद बाकी वो आई थिंक $1 लाख $5 लाख में 4 प्लेयर टॉप के जो होते हैं,
اور اس کے بعد باقی 5-5.5 لاکھ کی آپ آکشن میں جاتے ہو. واو. سو وہ آکشن میں پہلی دفعہ کیا سری لنکن بورڈ نے لاسٹ ایئر جولائی میں ہوا ہے, تو آئی تھنک مارچ اپریل میں تھی. سو اس آکشن میں پھر آپ لوکل پلیئر اور اوورسیز پلیئر جو ہوتے ہیں وہ پک کرتے ہو, $500,000 یا $6 لاکھ میں. رائٹ. تو چمیرا کے ہم نے $80,000 میں لیا تھا, 85,000 میں, بیکاز آئی وانٹڈ پیس, اینڈ اس نے وکٹیں بھی لی ہیں. اور آئی سپوز کراچی نے کوئی ایسا سوچا نہیں جب یہ گئے ہیں, یا تھا نہیں ان کے پاس آپشنز. No idea. No idea. One of the good things about tonight's game between Karachi Kings and Peshawar Zalmi is that we're going to see Babar Azam in action again. That's what a delightful HBL PSL 9 he's been having, and it's a different Babar Azam that we are seeing. بالکل, I think top run getter ہے, the kind of form, اور سب سے بڑا جو امپیکٹ ان کا بڑا ہے ان کی جیت میں, ان کی ٹیم پہ, اور ان کی کیپٹنسی جو ہے وہ ظاہر ہے اس پرفارمنس کے ساتھ ساتھ جب رزلٹ آ رہے ہوں ایز اے ٹیم, دین آپ کا کانفیڈنس لیول اور زیادہ بڑھ جاتا ہے. اوور آل بڑے عرصے کے بعد جو زلمی کی ایک ٹیم کا بیلنس نظر آ رہا ہے, ان کی بولنگ کا, ان کی ٹیم کا, ان کی بیٹنگ کا, وہ باقی ٹیموں سے بہت بہتر نظر آ رہا ہے. جو اسپنر بھی آ رہے ہیں وہ پرفارم کر رہے ہیں, ایک باہر بیٹھا ہے, ایک کھیل رہا ہے تو وہ بھی پرفارم کر رہا ہے. پھر جس طریقے سے ساتھ سیم ایڈ کر رہا ہے ایز اے بالر بھی, آئی تھنک ہیڈس آف ٹو بابر. ایک تو وہ بیٹنگ میں جس طرح کے سٹارٹ دے رہے ہیں اور پھر لے کے چل رہے ہیں پورا اینڈ تک. ہز فارم از آئی تھنک اس پورے PSL میں ٹاپ کلاس. آپ ان کا اسٹرائک ریٹ دیکھیں, وہ امپروو ہوا ہے. رنز تو ہر دفعہ کرتے ہیں, اس کے بعد ان کی ایوریج, اور اس کے بعد جو انہوں نے نئی تھوڑی سی اپنی انوویشنس کی ہیں بیٹنگ میں, ایسے شاٹس کھیل رہے ہیں جو نارملی آپ نے پچھلے سال تک نہیں دیکھے تھے کہ بابر وہ شاٹیں کھیلتا ہے. ایک جو اب یہ دیکھیں اس قسم کے شاٹس, اسپنرس کو اٹیک کرنا, نارملی پہلے وہ کنونشنل شاٹس پہ جاتے تھے, بٹ ابھی وہ اسپنر پہ اٹیک کر رہے ہیں اور اسپنر کو سوچنے میں مجبور کر رہے ہیں کہ ہاں مجھے ایسے ایریاز میں بھی شاٹ پڑے گی جہاں پر نارملی بابر چانس نہیں لیتے. یہ شاٹیں فرسٹ ٹائم میں نے دیکھا بابر کو کھیلتے ہوئے. باقی جو کرکٹنگ شاٹس ہیں وہ تو وہ کھیلتے آ رہے تھے پہلے بھی, اتنے ہی افیکٹو تھے. تو آئی تھنک کہ ہی از مچ امپرووڈ ایز اے بیٹر, ایز اے لیڈر مچ امپرووڈ, and doing wonders for Zalmi this season. Yeah, just has been an incredible thing. Azhar, what has made Babar Azam into a different batsman all of a sudden? جو کہ ایک بڑی کی چیز تھی ان کے اسٹرائک ریٹ کے اوپر اکثر لوگ جو تھے وہ سوال اٹھاتے تھے, but he has been managing that strike rate really well in this HBL PSL. دیکھیے فرسٹ آف آل آئی ایم شیور کہ انہوں نے اندر اپنے ساتھ بات کی ہوگی اور ایکسیپٹ کیا ہوگا اس چیز کو. دیکھیں کرکٹ ایوالو ہو رہی ہے, کرکٹ آگے جا رہی ہے, تو آپ یو کانٹ ایک جگہ پہ نہیں رک سکتے. یس ہم سب جانتے ہیں کہ ان سے کنسسٹنٹ بیٹسمین اسپیشلی وائٹ بال کرکٹ میں T20 اینڈ 50 اوور میں نہیں ہے, بٹ ہاؤ کین ہی بی مور امپیکٹفل آن دا گیم. تو آئی تھنک کہ وہ چیز آئی تھنک سیلف ریئلائزیشن ہوتی ہے سم ٹائم پلیئر کو, اور وہ سب سے زبردست ہوتی ہے کیونکہ آپ کے ادھر اراؤنڈ باتیں کئی ہو رہی ہوتی ہیں, لیکن آپ جب سوچتے ہیں اس میں کون سی بات ہے جو میرے لیے بھی صحیح ہے اور میں جس ٹیم سے کھیلوں گا اس کے لیے بھی کام آ سکتی ہے. آئی تھنک ریئلائزیشن, پھر اس کے ورک ایتھکس تو ہے ہی ہیں, اور اس کے علاوہ آئی تھنک جو کیپٹنسی کا ایک بوجھ تھا, جو پاکستان کی کیپٹنسی کا بوجھ تھا, جو کہ بہت پاکستان کی کپتانی کرنا آسان نہیں ہے. آئی تھنک کہ وہ اترنا فار بابر اٹ واز اے ونڈرفل تھنگ. آئی تھنک کہ وہ فری ہوئے ہیں, ریلیکس ہوئے ہیں. آئی تھنک کہ گیم کو بھی انہوں نے اب ڈفرینٹ اوپن مائنڈ سے سوچا ہوگا, اور آپ دیکھ لیں 150 پلس کا اسٹرائک ریٹ ان کا اس PSL میں ہے, اور پریویسلی وہ 120s میں تھا. تو اٹس اے میسو جمپ. Yeah, it is. It's just fantastic. آئیے ذرا نمبرز گیم پہ نظر ڈالتے ہیں. بھائی جناب یہ رہی نمبرز گیم آپ کی اسکرین کے اوپر, اینڈ دیٹ از دی ہائیسٹ رن ریٹ when batting in power play in this HBL PSL 24, and look at that, Peshawar Zalmi is right on top, and Quetta Gladiators follow them. Sam and Sam Ayub and Babar Azam. That Quetta ko dekh lo because of Saud and Jason Roy. Yeah, and Lahore Qalandars is right at the bottom of that one. Multan Sultans also, they're behind Karachi Kings. وہ I think وہ اس سے اتنا اسکور نہیں ہوا اس دفعہ رضوان سے, maybe that's why. And that's your numbers game. حفیظ ہم آج یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک بڑا مقابلہ یہ بھی دیکھنے کو ہوگا کہ کراچی کنگز کے اوپنرز کیا کرتے ہیں, اور پشاور زلمی کے تو ہیں ہی ایکسپلوسو بابر اعظم اینڈ سائم ایوب. اٹس گوئنگ ٹو بی این انٹرسٹنگ کمپیریزن وین یو میک پٹ, بٹ ول دا ٹاس ہیو این امپیکٹ آن دیٹ, بیکاز آج رات کی گیم ہے, 9 بجے شروع ہوگی,
دوسری اننگ جو ہے وہ کوئی 11 بجے 11:15 بجے شروع ہوگی. سو ہاؤ وڈ دیٹ میک اے ڈفرنس آن the openers on both sides or the power plays on both sides? دیکھیں ڈیفینیٹلی دونوں ٹیمز کے لیے جو ان سے بات ہوئی، انہوں نے بات کی کہ کراچی کنگ پرائڈ کے لیے کھیلے گی جسٹ ٹو ون دا گیم. ان کو پتا کہ نہیں کوالیفائی کر سکتے، لیکن زلمی ہیو آل دا رائٹ ریزن ٹو پلے دس گیم ٹو نائٹ کہ وہ کوالیفائر میں جائیں، کیونکہ وہ پہلی اور دوسری جو پوزیشن ہے وہ آپ کو ہمیشہ ایک ایکسٹرا ایج دیتی ہے، ایک ایکسٹرا میچ ملتا ہے آپ کو، اور آپ سے پریشر تھوڑا ایز ڈاؤن ہوتا ہے. تو دے وڈ لائک ٹو پلے ود دیئر بیسٹ 11. اور اس میں جو 2 اوپنرز ہیں، دیکھیں زلمی جب جیتا ہے تب ان کے دونوں اوپنرز نے اچھا پرفارم کیا ہے. یہ اب یہ دیکھنا ہے کہ ڈیفینیٹلی جو رات کا آدھی رات کے بعد والا میچ بھی ابھی آن ہونا ہے، اس میں وہ یہی سوچیں گے کہ ہم اپنے آپ کو شاید چیز کرنے جائیں. ہو سکتا ہے ڈیو فیکٹر تھوڑا زیادہ آیا آج، پہلی اننگز میں بھی آئے گا لیکن دوسری میں وہ بڑھتا ہی جائے گا، وہ کم نہیں ہوگا. تو یہ دیکھنا ہے کہ پلاننگ وائز وہ کیا کرتے ہیں. لیکن اوور آل زلمی کی اوپننگ کی بات کریں تو ان کے لیے ڈیو ہو یا نہ ہو، دے آر دا موسٹ ٹیکنیکلی رائٹ کریکٹ پلیئر. سائم اور بابر کی بات کرتے ہیں اور دونوں ایک دوسرے کو کمپلیمنٹ کرتے ہیں کہ وہ دونوں مل کے جو ہے بڑی پرفارمنس دیں. All right, with that, we're going to take a break here on Pavilion, but when we come back, we're closer to the action. Stay with us. Welcome back to the Pavilion. میں فخر عالم، آپ دیکھ رہے ہیں اسپورٹس کا کنٹینیو کوریج ہوتی ہے HBL PSL 9. With me in the Pavilion, I've got Azhar Ali, Mohammad Hafiz, Misbah ul Haq, and the great Wasim Akram. And we're talking about today's game, which is Karachi Kings versus Peshawar Zalmi. Now, yaad rahe کہ Peshawar Zalmi qualify kar chuka hai for the playoffs, and Karachi Kings is technically out of the tournament, but they'd like to go out with a win under their belt. However, they're colliding with a heavyweight team. ہم بریک پہ جانے سے پہلے بابر اعظم اور سائم ایوب کے اوپننگ پارٹنرشپ کی بات کر رہے تھے that they've been just fantastic throughout this HBL PSL. But let's talk about how quickly, and because وہ ہم چونکہ شروع میں ہماری conversation تھی کہ کراچی کنگز چینجز کر سکتی تھی، شروع میں ہی ان کو دیکھ لینا چاہیے تھا. How quickly did Peshawar Zalmi figure out, whoa, wait a minute, we got to bring in a spinner. Yeah. We have to change this strategy. We have to calibrate this immediately. Yeah. And then they did it immediately and they've never looked back, Wasim. I mean, پہلے کھلایا عارف کو، کھلایا یعقوب کو، پہلے سلام خیل کھیلا جب پولارڈ نے مارا، جب ہم نے ان کو ڈیفیٹ کیا اس HBL PSL. ریممبر وہ اس کو سلام کھیل کو تو پولارڈ پڑ گیا تھا نا. اینڈ دین یہ مہران ممتاز کو لے آئے ہیں، اس نے سب کو امپریس کیا ہمیں، اسپیشلی جس طریقے سے اور جس پیس سے اس نے بولنگ کی ہے، وکٹوں میں ختم کیا، تنگ کر رہا ہے. ان کا اگر اسکواڈ دیکھا جائے 20 کا تو وہ پلیئر آپ کو نظر آئیں گے جو لگے کہ 11 میں یہ آ سکتے ہیں سارے، کوئی بھی اس میں سے 11 کھلا سکتے ہیں. دیکھیں لاسٹ میں کیونکہ وہ خرم شہزاد پورے سیزن میں انفٹ ہو کے آئے تھے، تھوڑا ریکوری کر رہے تھے، جب ان کو بھی کھلایا تو ہی آلسو ڈیلیورڈ. Yes, he looked good immediately. That way. So it's just been a fantastic thing کہ وہ کیلیبریٹ انہوں نے بڑی جلدی کیا. انہوں نے کہا اسپنر لے کر آنا ہے ہم نے، اینڈ دین اس اسپنر کو انہوں نے ٹرسٹ کیا. وسیم جو دوسرا بڑا ایشو تھا، اس کو کہاں پہ اتنی مشکل اسٹیج پہ انہوں نے اوور دیا، where he picked out those outstanding wickets. And then, of course, you've got Amir Jamal there, who's been a fantastic. He is now properly, Misbah showing his class as an all-rounder. He's now making a statement. I am an all-rounder, not just a bowler who can bat, but now a proper all-rounder. دیکھیں بالکل وائٹ بال کرکٹ میں اسپیشلی T20 میں دونوں چیزوں پہ کوشچن مارک تھا، ان کی بیٹنگ پہ بھی اور ان کی بالنگ پہ بھی. اکانومی 10 سے اوپر تھی، دونوں میں پروو کرنا تھا. اور آئی تھنک وہ جو آسٹریلیا کی پرفارمنس تھی اس نے بہت ایک پازیٹیو رول پلے کیا اس میں. جب آپ وہاں پہ پرفارمنس کر دیتے ہیں پھر آپ کو یہاں پہ آ کے یہ ان لیگز میں یہ آپ کے لیے پیس آف کیک ہوتا ہے. میں پرسنلی سمجھتا ہوں ساؤتھ افریقہ، انگلینڈ، آسٹریلیا یہ ایسی جگہ ہیں یہاں کی پرفارمنس مینٹلی آپ کو ایسی اس پہ لے جاتی ہے کہ آپ کو لگتا ہے اب کوئی چیز مشکل نہیں ہے. اور دا وے ہی بیسیکلی چینجڈ ہز بالنگ، تھوڑا سا کنسسٹنٹ ہوئے ہیں، رائٹ سارٹ آف لینتھس پہ بال کر رہے ہیں، کب کون سا گیند کرنا ہے. اسٹارٹ میں تھوڑا سا لگا کہ اس طریقے سے نہیں ہو رہا ان سے، بٹ جو میجر ایک چینج آئی وہ یہی آئی ہے. اینڈ دا بیٹنگ اب وہ کمانڈ سے کنٹرول جو حفیظ بات کرتا ہے نا کہ ٹھیک ہے چھکے مار رہے ہیں بٹ کنسسٹنسی نظر آ رہی ہے. یہ نہیں کہ ہٹ اینڈ مس، ایک ماری دوسری ماری فارغ، نہیں. اب وہ کنسسٹنٹلی پرفارم کر رہے ہیں. وہ اس کے پیچھے وہی کانفیڈنس ہے جو آسٹریلیا میں وہ کر کے آئے ہیں کہ آئی کین ڈو اٹ. اگر میں نے ٹیسٹ میں وہاں کر دیا تو یہ کوئی اتنا مسئلہ نہیں. آئی تھنک اٹس سم تھنگ ویری اسپیشل فار پاکستان اینڈ آلسو فار دا پشاور زالمی. ہم ہمیشہ بات کرتے ہیں فاسٹ بالنگ
آل راؤنڈر جو بیٹنگ آگے ساتھ پہ کر سکے. وائٹ بال کرکٹ میں اسپیشلی, ٹیسٹ کرکٹ میں جب بھی آپ باہر جاتے ہیں آپ ہمیشہ چار اگر چوتھا سیمر ڈالتے ہیں تو آپ کو سمجھ نہیں آتی اب اسپنر کیسے کھلائیں, اب بیٹنگ کیسے پوری کریں. تو یہ ایک ایسا کمپوننٹ ہے جو آپ کی ہر ٹیم کو بیلنس کر دیتا ہے. اس میں ایک چیز ایڈ کرنا چاہتا ہوں, یہاں پہ نا تالی دیکھیں 2 ہاتھ سے بجتی ہے. رائٹ. ایک تو عامر جمال کو میں صرف یہی ریکویسٹ کروں گا کہ اسٹے ہمبل اینڈ کیپ دیٹ ہنگر ود ان یو الائیو. یس. کیونکہ کچھ ابھی اچیو نہیں کیا, ابھی تو ایک پہلا سٹیپ ہے. دوسرا جو سلیکٹرز اور جو ٹیم مینجمنٹس ہیں وہ کنٹینیو کریں اس لیول کے پلیئر کے ساتھ, کیونکہ سم ٹائم ہم بڑے امپیشنٹ ہیں. 1 یا 2 بری پرفارمنسز کے بعد بندے کو بالکل ہی سائڈ پہ کر دیتے ہیں. ہمیں لگتا ہے کہ نہیں یہ وہ نہیں ہے, یہ عبدالرزاق نہیں ہے. عبدالرزاق ایک دم سے نہیں بنا تھا, اظہر محمود ایک دم سے نہیں بنا تھا. اس نے وہ ٹیلنٹ شو کیا ہے. یہ یا اس جیسے اور بھی کوئی کریکٹر ہوں تھوڑے پیشنٹ رہیں اور تھوڑا ان کو ایکسٹرا جو ہے وہ مینجمنٹ کی طرف سے اپورچونیٹیز بھی ملیں اور جو پلیئر ہے وہ بھی رسپونڈ کرے. Right, there you have Amir Jamal. Good to hear. He says, I'm trying to improve myself day by day. That's the approach that you were talking about, right? Right, Wasim, what do you think? Similar pitch as we saw the day against Lahore Karachi game. Pitch وہی barren لگ رہی ہے, ڈرائی لگ رہی ہے, اور 9 بجے اسٹارٹ ہے. مے بی ہلکی سی ڈیو سے تھوڑی بہتر ہو جائے دونوں بیٹنگ کے لیے آئی سپوز, بٹ ڈیفیکلٹ. یہاں پہ شائن آپ کو نظر آ رہی ہے ہلکی ہلکی, دیکھیں چمک رہی ہے. But it looks a similar wicket. Nothing has changed. Obviously, there is no grass. You can't change much. Because گھاس پیدا تو کر نہیں سکتے. جب سے AGL PSL شروع ہوا ہے آپ لوگ سب گھاس کی بات کرتے ہیں کہ گھاس لاپتہ ہے, گھاس غائب ہے, گھاس غائب ہے, گھاس غائب ہے, گھاس غائب ہے. کیا ہے پاکستان میں فرٹیلائزر کی کمی ہے, پانی کی کمی ہے, کیا وجہ ہے کہ گھاس نہیں لگا پا رہے؟ ایج پہ ہے گھاس, ایج پہ ہے نا, تو سیدھے پچ دی گل کر. وجہ مصباح آئی سپوز دیز گائز کین آلسو ٹیل, اٹ ڈیپینڈز آن دا. مجھے جہاں تک لگتا ہے فیض بھائی جو گھاس لگائی گئی ہے نا, جب آپ کاٹ کے رول کرتے ہیں نا تو وہ گھاس ہیوی رولر سے اڑ جاتی ہے. ادروائز اتنی کمی نہیں ہو سکتی گھاس کی, کیونکہ ان پہ تو میچز ہی نہیں ہوئے ہوئے, تو کتنا بھی گھاس اتارا گیا. تو آئی تھنک اٹس ناٹ, آئی فیل کہ ایون بیٹر, آئی ایم اے بیٹسمین, آپ بھی فیز اب شیشہ مارنا کیا ہوتا ہے عام بندے کو نہیں پتا. شیشہ یہ کہ یہ جو گلاس ہوتا ہے یہ اس کی گراس کو یوں رگڑتے ہیں, اگر میرے پاس گلاس ہے تو یوں رگڑ کے وہ گنج کر دیں, مطلب کہ انفارچونیٹ بیسیکلی اس طرح. دیٹس the reason unfamiliar condition میں جب ہم لوگ جاتے ہیں. machines for this worldwide. They have that, but unfortunately, the preparation method to prepare a very good track with the grass on, I think we don't know that. کیونکہ جب ہم گراس چھوڑتے ہیں ہم اتنی چھوڑتے ہیں اور اتنا نیچے موئسچر چھوڑتے ہیں, تو مجھے لگتا ہے کہ کیوریٹرز کی لک آفٹر کرنا بہت ضروری ہے. ایسا رہا ہے 2020 میں اور 21 میں بنی ہے ایسی پچز, اور ان پہ 200 رنز ہوئے. ایون وہ کراچی میں بھی اس ٹائم گراس. اس کا دوسرا سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے, ہم ان پچز پہ کھیل کے اتنے یوزڈ ہو جاتے ہیں کہ جیسے ہی ہم انفیملیئر کنڈیشن میں جاتے ہیں, آسٹریلیا, نیوزی لینڈ, تھوڑی سی ہیلپ فل پچ آ جائے تو پریشانی آ جاتی ہے. نہیں, ہمیں وہ ہم نے کیونکہ دیکھی نہیں ہوتی تو ہمیں برا لگنا شروع ہو جاتا ہے. ہم پہلے یہ زوم کرتے ہیں کہ پتہ نہیں کیا ہو جانا. Alright guys, we're going to take a break, but when we come back we are very close to the action. Stay with us. ویلکم بیک ٹو دی پیویلین. میں فخر عالم, آپ دیکھ رہے ہیں اسپورٹس, کنٹینیوڈ کوریج آف دی AGL PSL 9. اب سے کچھ دیر بعد مقابلہ شروع ہوگا کراچی کنگز ورسز پشاور زلمی کا. اس وقت دونوں کپتان جو ہیں وہ واک آؤٹ کر رہے ہیں فار دا کوئن ٹو ٹاس. رائٹ جناب, نیشنل اسٹیڈیم کراچی سے خبر آ گئی ہے اور وہ یہ ہے کہ پشاور زلمی نے ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کرنے کا فیصلہ کیا ہے. بابر اعظم has decided to bat, مگر شان مسعود نے ٹاس پہ کہا کہ اگر وہ ٹاس جیتے تو وہ بالنگ کرنا ہی پسند کرتے. بابر نے کہا کہ وہ اگر ٹاس انہوں نے بیٹنگ ہی کرنی تھی, it's kind of a win-win. It's a win-win situation. Now the question is who will win? اور دونوں میں سے یہ ہوپفلی کراچی, ہوپفلی, ہوپ پہ دنیا قائم ہے, وہ یہی کہتے ہیں نا, امید پہ دنیا قائم ہے. رائٹ جناب, اسکواڈس کا ہم ویٹ کر رہے ہیں. میرا خیال ہے اسکواڈس ابھی تک نہیں آئے, سو وی کین جسٹ ویٹ, بٹ دیر آر سم چینجز. لیٹس جسٹ کوئکلی ٹاک. آلرائٹ, یہ پشاور زلمی کا اسکواڈ آ گیا سب سے پہلے, تو حفیظ اس کو ذرا دیکھ لیجیے. جی, ایمل خان فاسٹ بالر, لاسٹ ایئر کوئٹہ میں تھے, ایمرجنگ بالر ہیں, ان کو کھلایا گیا. باقی ٹیم ان کی سیم ہے جو پچھلا میچ کھیلی ہے. حسیب اللہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر وہ یہاں پہ کھیل رہے ہیں تو ان کو ویل یوٹیلائز کرنا چاہیے, کیونکہ وہ ابھی تک اچھا رول بھی پلے کر رہے ہیں لیکن ان کی پرفارمنس آگے پیچھے ہو رہی ہے. جی, کراچی کنگ میں ایک ہی چینج ہے پچھلے میچ سے. ڈینیل سیمز کمز ان فار مظہر ربانی. ویری آڈ چینج. آئی ہوپ ہی از فٹ بیکاز مظہر ربانی واز دا بیسٹ بولر دے ہیڈ. اینڈ لوکنگ ایٹ دا پشاور اسکواڈ جو پلئنگ 11 دیکھ رہے تھے, 3 ایمرجنگ پلیئر کھلائے انہوں نے, 3 ایمرجنگ پلیئرز. حسیب اللہ,
ایمل خان اور مہران ممتاز سپلیمنٹری ہے, مرجنگ نہیں لکھا ہوا اس پہ. یہ میرا سلور میں آئیں گے کیونکہ یہ ایک میچ یہ کھیلے تھے ایشیا کا وہاں پہ, تو اس کو کنسیڈر کیا گیا تھا. One change for Karachi. One change for Karachi, and with that, it's time for the expert predictions. All right, Wasim, your expert. Your expert prediction, please. یار اس کے لیے راکٹ سائنٹسٹ ہونا ضروری نہیں, آپ لوگ گیس کر لو کیا ہے یار. پشاور زلمی. کراچی کنگز. Sorry. Okay. All right. Azhar. Zalmi. Hafiz. اظہر کے بغیر پھر زلمی نہ کرو. مصباح. چل یار خیر میں بھی زلمی مانگ لینا. نہیں ہو گئے وسیم بھائی. آل ان آل بھائی ون. آج اکیلے ہی جیتیں گے. آج اکیلے. What? Well, that's your expert predictions. رائٹ. تمام وہ دوست جو ابھی ابھی جوائن ان کر رہے ہیں, خبر اس طرح سے ہے کہ پشاور زلمی ٹاس جیت چکا ہے اور پہلے بیٹنگ کرے گا, اینڈ اٹس گوئنگ ٹو بی گریٹ میچ بٹوین کراچی کنگز اینڈ پشاور زلمی. پشاور زلمی از آلریڈی کوالیفائڈ, کراچی کنگز آر آلریڈی آؤٹ آف دا ٹورنامنٹ. دے ہیو نتھنگ ٹو لوز, بٹ دس از گوئنگ ٹو بی این انٹرسٹنگ کانٹیسٹ بتوین دا ٹو ٹیمز. یاد رہے کہ اس HBL-PSL 9 میں کراچی کنگز اور پشاور زلمی کا یہ دوسرا مقابلہ ہے. پہلا مقابلہ کراچی کنگز نے جیتا تھا. سو دس از گوئنگ ٹو بی ویری انٹرسٹنگ. اس کے ساتھ ساتھ تمام دوستوں کو ایک دفعہ پھر رمضان مبارک, and I'd like to thank all my panelists. Thank you Azhar for being here with us. Thank you Fiz. Thank you Misbah. بہت بہت شکریہ آپ کا, اور بہت ساری دعائیں آپ کے لیے. اینڈ صدر کراچی کنگز آپ کے لیے تو ڈبل دعائیں ہیں. پیس. بہت زیادہ بہت زیادہ. تراویح پڑھی ہے. تراویح پڑھ دی. جی ہاں, سوری. With that folks, we're going to take you across to the National Stadium before the game starts. See you on the other side of the game. رات کو بہت دیر آپ سے ملاقات ہوگی, late night. We'll see you right here for the post match. Stay with us on His Sports.